सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर कोई नेबर में से आ जाए, गुजर रहा हो, तो उसे सलाम करें। कुछ खाना बनाए, जब माह बारक रमज़ान में यही होता है ना, जब हम खाना बनाते हैं, आपकी मम्मी बनाती हैं तो कहती हैं जाओ थोड़ा थोड़ा जाकर अफ्तारी के लिए देकर आ जाओ। ये देने का अमल जो है ना, ये खुदाए करीम को बड़ा पसंद है और वो अता करता है देने के बदले में। एक वाक़या सुनाई देती हूँ कि एक शख्स जनाबे मूसा के पास आया और जनाबे मूसा से कहा कि मूसा, खुदा ने इतनी मखलूक अता की है, आप खुदा से कलाम करते हैं, अल्लाह से मेरे लिए गुजारिश करें कि वो मुझे जानवरों की बोली सिखा दे। मैं भी सुनना चाहता हूँ कि ये कैसी हम्दो सना करते हैं। नो डाउट के चरिंद और परिंद, हर जी रूह, कायनात की हर मखलूक, हत्ता कि ये ज़र्रे तक उसकी हम्दो सना करते हैं। तो जनाब मूसा जानते हैं, कहा कि ये तेरे हक में बेहतर नहीं है, तू जानवरों की बोली मत सीख। हम सुनते हैं ना, लेकिन देखें सुबह ही सुबह हमें मुर्गे की अज़ान की आवाज़ आती है ना, वो उठता है, वो खुदा की बारगाह में इबादत के लिए उठता है। परिंदे चहचहाते हैं, एक लम्हा ऐसा होता है कि पूरे समा में सकूत हो जाता है और फिर एकदम वो परिंदे चहचहाने लगते हैं। आप सुबह में उठकर देखें, कुछ लम्हे ऐसे होते हैं कि वो खामोश हो जाते हैं और उसके बाद वो चहचहाते हैं। ये उनकी इबादत है, ये उसका जिक्र करते हैं और फिर खुदा उनकी रोज़ी उन्हें अता करता है। उन्होंने बैंकों में जमा करके नहीं रखा, बल्कि उन्हें रोज़ के रोज़ उन्हें रोज़ी मिलती है। तो जब वो उनको देता है तो हमें कैसे फरामोश कर देगा। लेकिन हमसे वो तलबगार है कि तुम लोगों में कैसे इन्फाक करते हो, कैसे देते हो। उस शख्स ने बड़ी मिन्नत की और कहा कि अच्छा, ये मेरे घर में जो दो पाले हुए जानवर है ना, एक मुर्ग है, एक मुर्गा है और एक ये भौंकने वाला जानवर कुत्ता है, तो मुझे इन्हीं की बोली सिखा दो, मैं इनकी बोली सीख जाऊंगा। अब ये वाक्य समझ में आ रहा है ना? देखना है, ऐसे नहीं बैठना, गौर से सुननी है बात। आप ही की वजह से तो मैं आपके वालिदैन को फरामोश करके बैठी हुई हूँ। ये छोटे छोटे से वाक़यात आपके लिए गोशगुजार कर रही हूँ, वरना मेरी बहनें और बेटियाँ तो सब जानती हैं। आप तो वो नन्हे नन्हे चिराग हो कि जिनसे हमारे घर महके हुए हैं, जिससे मेरी कौम में रोशनी होगी। तो आपसे तो बात है, नीचे नजरें नहीं करनी है, पूरी मेरी बात को सुनना है। समझ आ रही है ना? तो जनाबे मूसा से कहा कि ये जो दो पालतू जानवर मेरे घर में है ना, इनकी ज़बान मुझे सिखा दो। तो कहा कि तेरे लिए ये अच्छी बात नहीं है, ना सीख। जितना खुदा ने तुझे इल्म दिया है ना, बस वही सीख ले। बहुत ज़िद की, बहाने भी बनाए। नबी अल्लाह ने कहा ठीक है, सीख ले। अब जब घर आया तो मुर्ग और वो जो जान कुत्ता है, दोनों आपस में बातें कर रहे हैं। ये जो हमारा मालिक है ना, ये बड़ा खसीस है। खसीस मतलब बहुत कंजूस है, सखी नहीं है, सख्त है, हमें सही से दाना भी नहीं देता, खाना भी नहीं देता। और वो तो मुर्ग कहता है, और तू तो दाना दुगना चुग लेता है, मैं तो भूखा रह जाता हूँ, मैं तो दाना नहीं खा सकता, क्योंकि ये जो जानवर है ये दाना नहीं खाता। तो वो मुर्ग कहता है कि तू फिक्र ना कर, कल ये जो हमारा मालिक है ना, इसका घोड़ा मर जाएगा, तो जब घोड़ा मर जाएगा तो तुझे खाने को गोश्त मिल जाएगा। अगले दिन अब ये सुन रहा था, क्योंकि इसको बोली तो आ गई थी समझ में, ये समझ रहा था कि मुर्ग ने उस कुत्ते से कहा कि कल ये इसका घोड़ा मर जाएगा। जब उसने सुना तो उसने अपने घोड़े को पकड़ा और ले जाकर उसे बाजार में बेच दिया। अगला दिन हुआ तो वो फिर दोनों फिर बात करने लगे। तो वो कहने लगा कि तू ना, क्योंकि वो उसकी मासी जो थी वो रोटी भी डाल देती थी, मुर्ग जो था कूद कर आ जाता था तो रोटी के टुकड़े भी ले लेता था। और ये कहता था कि फिर उस कुत्ते ने कहा तू बड़ा झूठ बोलता है, तूने कहा था कि आज मुझे कुछ खाने को मिलेगा।
مجھے تو کچھ بھی نہیں ملا. اس نے کہا کہ اچھا تو فکر نہ کر, کل جو ہے نا اس کا جو یہ اونٹ ہے نا, یہ اونٹ مر جائے گا اور اس کے بعد تجھے کھانے کو ملے گا. اگلا دن ہوا, اس نے سن لیا اور اس نے اپنے اس دنیاوی نقصان سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اونٹ کو کھولا اور وہ جا کر بیچ آیا. اسے پیسے, اب بڑا خوش ہو رہا ہے کہ بھئی مجھے تو بڑے 4 پیسے مل رہے ہیں, مجھے تو بڑی دولت مل رہی ہے. سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو دولت ہر چیز کا مداوع نہیں ہوتی ہے, دولت سے ہم ہر چیز نہیں خرید سکتے. بہت خوش ہو رہا ہے. اس کے بعد تیسرا دن, اب یہ بیچارہ پریشان, کہتا ہے کہ تو بڑا جھوٹ بولتا ہے, مرغے سے کہتا ہے تیسرا دن ہو گیا مجھے کچھ کھانے کو نہیں ملا اور تو کہتا ہے یہ جا کے اب نہ گھوڑا رہا نہ اونٹ رہا. اس نے کہا تجھے نہیں پتا, یہ تو جہاں گیا تھا وہاں جا کر وہ مر گئے ہیں, لیکن یہ ہمارا جو مالک ہے نا, یہ مالک جانتا ہی نہیں. اب کل نا یہ مالک خود مر جائے گا. اب جو اس نے سنا, اور جب یہ مر جائے گا نا تو اس کے لوگ خوب دیگیں بنیں گی, فاتحہ ہوگی اور تو دل بھر کر کھائیو. اب جو اس شخص نے یہ سنا کہ کل میری باری ہو رہی ہے, جو ایک دن بیچ کر آیا گھوڑے کو, ایک دن بیچ کر آیا کس کو, اونٹ کو بیچ کر آیا. اب تیسرے دن جب وہ مرغے کی یہ بات سنی کہ کل ہمارا مالک ہی مر جائے گا, بھاگا بھاگا گیا جناب موسیٰ کے پاس کہ کہا یہ کیا؟ کہ تو جانتا نہیں تھا, میں نے کہا تھا کہ تیرے لیے جانوروں کی بولی سیکھنا بہتر نہیں, خدا کی رضا میں راضی رہنا سیکھ. جب یہ تیرا گھوڑا مر رہا تھا یہ تیری جان کا رد بلا ہو رہی تھی, جب یہ تیرا اونٹ مر رہا تھا یہ تیری جان کا صدقہ نکل رہا تھا, جب تو نے ساری بلائیں اس 4 پیسوں کو لے لیا تو اب یہ بلا تیرے اوپر آ گئی. تو جب خدا اپنے بندوں کو عطا کرتا ہے, اگر اس میں سے کچھ لیتا ہے تو ہم سے چاہتا ہے کہ اس کی تقسیم پر راضی ہو جائیں. اور اسی لیے کہتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ عَلَيْهِ راجعون, دیتا وہ ہاتھ, یہ صدقہ رد بلا ہوا کرتا ہے. کبھی انجانے میں کئی بار ایسا ہوا کہ ہمارے گھر کا خود کا یہ معاملہ کہ کھڑے کھڑے, اور آپ کو بھی یہ گزارش ہے کہ بچے کھیلتے ہیں نا, اکثر صندوقوں میں اور الماریوں میں اپنے آپ کو بند کر لیتے ہیں, چھپن چھپائی کھیلتے ہیں نا. میری بھی چھوٹی بہن بچپنا تھا اس کا, چھپن چھپائی کھیل رہی تھی, ایک چھوٹا سا صندوق تھا اتنا بڑا جس میں نا آپ جیسا بچہ آ جائے, تو وہ چھپنے میں نا صندوق میں جا کر بیٹھ گئی. اور جب وہ صندوق میں, تو آپ کو پتہ ہے نا صندوق ایسے ڈھک جاتا ہے, اور اس کا کنڈا گر گیا. اور وہ اتنا چھوٹا سا صندوق ہے اور اس کی عمر کم و بیش 9 سال کی ہے, 9 یا 10 سال یعنی چھوٹی ہے, اور اس صندوق کے اندر وہ گھٹ کر بیٹھ گئی ہے, چھپن چھپائی کھیل رہی تھی. میں دوپہر کا ٹائم ہے, سب لوگ سو رہے ہیں, گرمی کا زمانہ, میں اٹھ کر آئی ہوں تو مجھے اس کے ایسی آوازیں آ رہی ہیں. کیسی آواز آ رہی ہے یہ, یعنی اب کچھ پتہ نہیں ہے, ایسے کہ جیسے نا کوئی زور زور سے ہوں کی آواز آ رہی ہے. کدھر سے آواز آ رہی ہے؟ تو دیکھا کہ وہ ہرے رنگ کا چھوٹا سا صندوق ہے. یہ میں نے کہا یہ یہاں سے آ رہی ہے. کھول کر دیکھا تو یقین جانے وہ پسینے پسینے سرخ, بس خدا نے زندگی رکھنی تھی. اور اسی وقت میرے والد کی زمینوں کے اوپر کھڑی کھڑی بھینس مر گئی. وہ بھینس مری اور ادھر میری بہن کی زندگی مل گئی. اگر نہ آتی, اب دیکھیں اتنا چھوٹا سا صندوق ہو اور 9 سال کی بچی اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہو تو کتنی دیر کوئی جیے گا. تو یہ جو نقصانات ہمیں ملتے ہیں یا ہم جو صدقہ راہ خدا میں کرتے ہیں, یہ رد بلا ہے, اس سے بلائیں دور ہو جاتی ہیں. اور یہ اس کا مطلب کیا کہ نیکی پلٹ کر ہماری طرف آتی ہے. اسی طرح سے ایک خاتون, اس کا بیٹا جنگ پر گیا, وہ روزانہ ایک روٹی پکا کر دریا میں ڈال دیتی ہے. جب وہ جنگ سے واپس آیا تو کہتا ہے کہ میں جب جنگ پر تھا تو میرے سامنے میں اس وقت اس محاذ پر ہوتا تھا
کہ گولی ضرور مجھ پر آ کے لگے گی، لیکن اچانک کیا ہوتا تھا کہ کوئی گول گول سی چیز میرے سامنے آ جاتی تھی، پتہ نہیں ماں وہ کیا تھا۔ تو ماں کہتی ہے کہ میں روزانہ تیری جان کے صدقے میں ایک روٹی بنا کر دریا کی مخلوق کو ڈال دیا کرتی تھی، یعنی اب انسانوں کو نہیں ہے، اب جانوروں کو دیا جا رہا ہے، اور اس کے بدلے میں خدا نے اس کو اس کا بیٹا صحیح سالم دے دیا۔